कलीसिया के बारे में आज भाई साहब, कलीसिया के बारे में आज है। जीसस इज किंग, यस, जीसस इज लॉर्ड्स ऑफ लॉर्ड, किंग्स ऑफ किंग, वो तो बादशाहों का बादशाह है। हालेलुया, रियल मसाया, वो मसाया हमारा यानी नजात दहिंदा है, बादशाहों का बादशाह, उसका नाम है यीशु नासरी, खुदा का बेटा, हमारा नजात दहिंदा है। उसके बारे में आज हम देखेंगे। प्रेज द लॉर्ड, खुदा हम आपको बरकत दे। तो आप जब देखेंगे आज कलीसिया के बारे में बहुत सारी ज़रूरी चीज़ें सीखने वाली, और दुआ से शुरू करेंगे। सब लाइक भी करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें, और उसके बाद जो है कमेंट भी किया करें, साथ साथ भी करें और बाद में भी किया करें। जब मैसेज हो जाता है तो खुदा जो है वो बहुत सारे लोगों को ब्लेस कर रहा है, खुदा कलाम के वसीला से। कलाम सच्चा है, पाक है, हमारे कदमों के चिराग में रख लिए रोशनी है। हालेलुया, कलाम को जो है हम अपनी ज़िंदगी में अव्वल दर्जा देते हैं, इससे हमें खुदा बरकत देता है। खुदा का कलाम जो है वो हमारे राह की रोशनी, हमारे कदमों के लिए चिराग। खुदा की पाक कलीसिया बने, तो ये हमने खुदा की कलीसिया बना, हम खुदा के कलीसिया मक़दस है खुदा का रूह हम में रहता है। हमने देखा था जो है वो पिछले बाप में हमने देखा था कि तीसरे बाप में, क्या तुम नहीं जानते तुम खुदा का मक़दस हो, खुदा का रूह तुम में रहता बसा हुआ है। तो खुदा का रूह हमें बसा हुआ है, खुदा का कलाम हम में है। कलाम का मतलब यीशु मसीह नासरी हमारे दिल में रहता है, हमारे अंदर रहता है। जब उसका कलाम रहता है तो खुदा भी रहता है हमारे साथ ही। तो अगर कोई खुदा के मकसद को बर्बाद करे, खुदा उसको बर्बाद करेगा। खुदा पाक है और तुम पाक है और वो तुम हो। तो ये है, हमने सीखा था कल जो तीसरे बाप में, चौथे में हम कल सीखा था। बहुत खूबसूरत चीज़ें हमने देखी थी मसीह के रसूलों के बारे में। आज हम देखेंगे जो है चैप्टर 5, पहला ग्रंथियों हमने शुरू किया हुआ है। ग्रंथियों का खत, पौलुस रसूल का खत, ग्रंथियों के नाम, पहला बाप, पहले बाप से हमने शुरू किया था। आज हम 5वें बाप पे आज आ चुके हैं। हालेलुया, हम आपको बरकत दे। दुआ करेंगे, ये सब ने आंखें बंद करेंगे और दुआ करेंगे। यीशु मसीह नासरी, हम तेरे कदमों में आते हैं, तो सजदा करते हैं। खुदा हम आज कलाम का जो बीज बोया जाए 100 60 फल रहा है, आप तेरे लहू में कवर करते हैं। खुदा हम इस तरह तेरे बंदे को, तेरी मिनिस्ट्री को तेरे लहू में कवर करते हैं। बाप, कलाम का जो बीज बोया जाए 100 60 फल रहा है। खुदा हम यीशु मसीह नासरी आज हमारे साथ बोल, कलाम कर। खुदा हम तेरा नाम जलाल पाए, तेरे कदमों में है जिंदा खुदा, पाक खुदा, लश्करों के खुदा, तेरा शुक्र हो। यीशु मसीह नासरी तेरे खून को अपने ऊपर लेते हैं। खुदा मैं अपने आप तेरे खून में छुपाता हूँ, अपने सोल स्पिरिट पार्टी, अपने जहन को भी तेरे खून में छुपाता हूँ। बाप यीशु नासरी तू ही मत कर। सारी कलीसिया, सारे मुकस्सीन को जो देख रहे हैं भाई बहन भी, जो बाद में देखें, तेरे लहू में कवर करते हैं। बाप सारी बरकत तूने दी है, तेरा शुक्र हो। रात भर हिफाजत की, आज का दिन दिया है, आज फिर हम तेरे कदमों में आ सके। तेरा शुक्र हो, तेरे कलाम सच्चा है, तेरे सच्चे लोग हैं और तू सच्चा है और तू कुदूस है, पाक और जल्द आने वाला है। और तेरा शुक्र हो कि हम यीशु तुझ पर ईमान रखते हैं जो नजात है, दुनिया का नजात दहिंदा है। तेरा शुक्र यीशु नासरी, हम तेरे बेटे बेटियां हैं। तेरा शुक्र हो खुदम, और हम तेरे खून खरीदे हैं, इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदम। हमेशा हमारे साथ है, तेरा फजल ही हमारे साथ है, और तू यहाँ मौजूद है, हमारे साथ है खुदम। तेरे कलाम में लिखा खुदम से डरने वालों को चारों तरफ इसका फरिश्ता चाहता है। आजमा कर देखो खुदम कैसे मैं, तू हमारे साथ है। और तेरे कलाम में लिखा है खुदम, जहाँ 2 या 3 जमा होंगे मैं उनके दरमियान खुदम। मत्ती 18:18 जब तेरे कलाम में लिखा है तो ये सारी बातें सच है हमारी, तो हमारे साथ है। कलाम का बीज जो बोया जाए 100 60 फल है। आज हमें बरकत दे कलाम को सुनने के लिए और उस पर अमल करने का फजल अता कर, यीशु मसीह के पाक नाम में। सो खुदा उनका शुक्र करेंगे आज के दिन के लिए, सारी बरकत के लिए, बातों के लिए खुदा उनका शुक्र करेंगे। और इस कलाम के लिए जो खुदा कलाम सच्चा, मैं पढ़ने जा रहा हूँ, मैं भी पढ़ना शुरू कर रहा हूँ। पहला ग्रंथियों उसका 5वां बाप मैं शुरू कर रहा हूँ। यहाँ तक सुनने में आया कि तुम में आराम करी होती है, बल्कि ऐसी आराम करी जो गैर कौमों में भी नहीं होती। आज तुम में से एक शख्स अपनी बाप की बीवी रखता है, और तुम सोच तो करते नहीं ताकि जिसने ये काम किया तुम इससे निकाला जाए, बल्कि शेखी मारते हो। लेकिन मैं गो जिस्म के एतबार से मौजूद ना था, मगर रूह के एतबार से हाजिर होकर गोया बहाली मौजूद की। ऐसा करने वाले पर यह हुक्म दे चुका हूँ कि जब तुम और मेरी रूह हमारे खुदा यीशु मसीह की कुदरत के साथ जमा हो, तो ऐसे शख्स हमारे खुदा यीशु मसीह के नाम से जिस्म की लाकत के लिए शैतान के हवाले किया जाए।
ताकि उसकी रूह खुदावंद यीशु के दिन नजात पाए। हमारा फख्र करना खूब नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। पुरानी खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गूंदा हुआ आटा बन जाओ। कि तुम बेखमीर हो जो हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ। बस आओ हम ईद करें ना पुराने खमीर से ना बदी और शराब की खमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई की बेखमीर रोटी से। मान लो ये तो ये खुदा का कलाम जो है हम देखते हैं कि बड़ा सख्त कलाम है, क्योंकि उस वक्त कलीसिया में ये हो रहा था कि कलीसिया में ऐसे ऐसे गुनाह हो रहे थे कि जो है वो सुनने में भी बड़े अजीब और बड़े जो है वो गंदे गुनाह लगते हैं। और ये यहाँ पर खुदा का बंदा कह रहा है इस करंथस की कलीसिया में जो था, ये कलीसिया जो थी करंथस कलीसिया, ये बहुत जो थे इसमें बहुत सारे झूठे नबी, बुरी तालीम, ऐसी उल्टी सीधी, और ये लोग जो थे ये काफ़ी जो है वो बदअखलाकी की जो है वो बातें करते थे। और कोई कहता था पपलूस का हूँ, कोई पलूस का हूँ, कोई कैफा का हूँ। तो रसूल जिन मसाइल की ख़ास फिक्र करता है वो है कलीसिया में तफरके और हरामकारी और मखलूस शादियाँ, नीयतें, ज़मीर के मामलात, कलीसिया नज़्म नस्क, रूह कुदस की नेमतें और मुर्दों की क़यामत। बड़ी बसीरत के साथ वादे करता है कि इंजील मुक़द्दस इन सवालात का क्या जवाब देती है। चलो पौलुस रसूल इन सारी चीज़ों को कलीसिया में बयान करता है, यानी कि हमें किस तरह कलीसिया को किस तरह होना चाहिए, किस तरह बिहेव करें। यीशु मसीह ने अपनी कलीसिया को पाक मुक़द्दस बेऐब होने के लिए बुलाया है। ताकि मर्जी यह है कि ये नहीं कि उसके लोग दुनिया की मानद ज़िंदगी गुजारें, बल्कि मसीह की शबीह में ढलते जाएं। ये है खुदावंद ये चाहता है। अब करंथियों में देखते हैं कि पहले से 5 में पौलुस एक नहायत संगीन गुनाह का जिक्र करता है जो करंथस की कलीसिया में मौजूद था। अफसोस की बात यह थी कि कलीसिया इस गुनाह पर गम करने की वजह से बर्दाश्त किया और उसके खिलाफ कोई कदम ना उठाया। तो ये आज भी कलीसियों में हो रहा है और लोग जो हैं वो गुनाह पर प्रीच नहीं करते। बहुत से बड़ी बड़ी जो कलीसियाँ हैं वो क्या करती हैं, खासतौर यूरोप में और ये अफ्रीका एशिया में भी ऐसी है जो कलीसियाँ हैं, ज़्यादातर पास्टर साहबान, बिशप साहबान और जो है वो क्या करते हैं कि गुनाह के ऊपर प्रीच नहीं करते। यानी तुम जो है वो शराब नोशी ना करना, तुम ज़ना ना करना, तुम सिगरेट नहीं पीना और ऐसी चीज़ें जो डायरेक्ट करैक्टर बिल्डिंग चीज़ें हैं जो इंसान को पाक करती हैं, इंसान को नापाक करती हैं। यानी ऐसी चीज़ें जो इंसान को पाक करती हैं वो रूह की नेमतें, रूह के फल हैं, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तअम्मुल, मेहरबानी, हिलम, परहेज़, ये सारे रूह के फल हैं। ये इंसान को क्या करते हैं, पाक करती हैं। अंदर से आपकी रूह पाक होती है, आपकी जो है करैक्टर पाक होता है। तो ये खुदा के काम है। खुदा हम ऐसा चाहता है कि इंसान भी शख्सी तौर पे भी इन चीज़ों को इख्तियार करे और कलीसिया में भी ये चीज़ें हों। अब ये होता है कि जो है अक्सर लोग जो पास्टर साहबान वो कंप्रोमाइज़ करते हैं इन चीज़ों पर, यानी वो अपनी कुर्सी को बचाने के चक्कर में या जो है अपनी कलीसिया के मेंबरान न खोने के डर से वो इन चीज़ों पर प्रीच नहीं करते, वो अवॉइड करते हैं। वो कोशिश करते हैं कि प्रॉस्पेरिटी खुदा ने माफ़ कर दिया है, ऐसी ऐसी चीज़ें बताते रहते हैं जो असल चीज़ है बताते नहीं हैं। और ये बहुत बड़ी तादाद है कलीसियाओं में, चर्चेज में, कि लोग जो है वो लोगों को जो है वो रास्तबाजी, रिपेंडेंस और साल्वेशन की तरफ लेकर नहीं आते। वो जो है वो बस अपने मफादात के चक्कर में कि हम जो हमारे मेंबर ज़्यादा होने चाहिए, ये नहीं सोचते कि मेंबर जो हों वो खालिस हों और वो खुदा की बातचीत में दाखिल हों। मेंबर ज़्यादा होने चाहिए ताकि चंदा ज़्यादा हो, दयाकी मिले, शख्स शुक्राने मिले, ये मिले, वो मिले, पैसा मिले। यानी वो बिजनेस उन्होंने बनाया हुआ है वो, इसलिए। लेकिन पौलुस रसूल यहाँ पर बहुत सख्ती से पेश आता है और कलीसिया के साथ और बड़ी सख्त बातें करता है। और वो कहता है कि तुमने तो हरामकारी तुम्हें होती है और तुम इसको रोकते नहीं, बर्दाश्त करते हो इसको, ये अच्छी बात नहीं है। वो से शख्स को कलीसिया में बोला निकाल दो। आगे हम देखें क्या कह रहा है पर खुदा का बंदा, मैंने अपने खत में तुमको ये लिखा था कि हरामकारों सोबत ना रखना। देखें ये तो नहीं कि बिल्कुल दुनिया के हरामकारों या लालचों, जालिम, बुत परस्तों से मिलना ही नहीं, क्योंकि इस सूरत में तो तुम दुनिया से निकल जाना पड़ता।
لیکن میں نے تم کو درس یہ لکھا تھا کہ اگر کوئی بھائی کہلا کر یعنی کوئی اگر کوئی کلیسیا کا ممبر بھائی کہلا کر اور جو کیا ہے اور کیا کرتا ہے وہ بھائی حرام کار یا لالچی یا بت پرست گالی دینے والا یا شرابی یا ظالم ہو تو اس سے صحبت نہ رکھو، بلکہ ایسوں کے ساتھ کھانا تک نہ کھانا۔ کتنی دیکھیں شر سخت ہے کل خدا کا کلام، اور کتنی جو ہے کمپرومائز نہیں ہے اس چیز پہ، گناہ پہ کمپرومائز اور یسوع مسیح بھی نہیں کرتا تھا، نہ کیا اس نے، اور نہ جو ہے وہ کلیسیاؤں کو خدا کا روح یہاں پر گائیڈ کر رہا ہے، پر اس کو کمپرومائز کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دو جو ہے وہ اصل صورتحال یہ نا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دو کنگڈمز ہیں، دو کنگڈم مراد ہے کہ شیطان کی کنگڈم ہے اور خدا کی کنگڈم ہے۔ جو خدا کے لوگ ہیں وہ گناہ نہیں کرتے، وہ راست بازی کی کنگڈم ہے، وہ لائٹ ہے، روشنی ہے، اور راست بازی کی بادشاہت ہے۔ راست باز لوگ وہاں پر جائیں گے جو خدا کی راست بازی کی تلاش میں رہتے ہیں، جو راست باز زندگی گزارتے ہیں اور جو راست باز بنتے ہیں، اس دنیا میں ہوتے ہیں، کوشش کرتے ہیں وہ ہر طرح کی بدی سے بچیں اور دعا کرتے رہتے ہیں، کلام پڑھتے ہیں، ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں، یہ سارے راست بازی کے کام ہیں۔ تو راست بازوں کی عدالت جو ہے وہ کنگڈم ہے، بادشاہی ہے، جس کا یاوے پاک خدا الوہیم خدا جو کریٹر ہے، جو وہ پاک ہے، اور یسوع مسیح پاک ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی پاک بنیں۔ کمپرومائز نہیں، اس بات پہ کمپرومائز نہیں کرتا خدا کا کلام۔ اب معاف کرتا ہے، خدا معاف کر دیتا ہے، اگر کوئی معافی مانگتا ہے، خدا کو پہچانتا ہے کہ میں نے غلط کیا ہے، معاف کرتا ہے، معاف کرنے پہ ہر وقت تیار رہتا ہے وہ، لیکن وہ نہیں چاہتا کہ ہم جو ہے وہ ایسی چیزوں کلیسیا میں خاص طور پہ جو ہے ایسی چیزیں ہوں، ہماری شخصی زندگی میں ایسی چیزیں ہوں، کیونکہ ہم بھی کلیسیا ہیں، خدا کا مقدس ہیں، ہم بھی خدا کی کلیسیا، خدا ہم میں رہتا ہے، اور خدا نہیں چاہتا کہ ان کا مقدس خدا کا مقدس ہے وہ ناپاک ہو، ہم جو ہے وہ کیا کریں، ہم حرام کاری کریں، لالچی ہوں، بت پرست ہوں، ہم بت پرستی کریں، گالی دیں، اور شراب پینے والی شرابی ہو اور ظالم ہو۔ تو یہ چیزوں سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ میں نے بھی 10 سال ہو گئے توبہ کر لی ہے، خدا کا شکر ہے، اور خدا نے مجھے نکال لیا اس جو ہے وہ اس گناہ کے چنگل سے نکال کے راست بازی کی زندگی دے دی ہے، پاکیزگی دے دی ہے، اس کے فضل سے ہے۔ اس لیے مانگنا پڑتا ہے خدا کو کہنا پڑتا ہے، تو خدا اس کے اپنے آپ کو تو ہے وہ ذہنی طور پہ اپنے آپ کو جو ہے وہ مضبوط ایمان کے ساتھ چلنا ہوتا ہے آپ کو، پھر ہی آپ جو ہے راست بازی اختیار کرتے ہیں۔ اس لیے آپ کو فائٹ کرنا پڑتا ہے، بھئی یہ بات ہے، خدا آپ کو فائٹ کرنا پڑتا ہے، آپ کو گناہ جو ہے وہ sin power have been broken over our life but we have to fight again، کیونکہ ہر روز کا یہ روٹین ہے نا، ہر روز ہماری جو ہے وہ نئی خواہش آتی ہے، اور ہر روز جو ہے ہمیں ہر روز بہت سارے صورتحال میں سے گزرنا پڑتا ہے، صبح سے لے کے شام تک۔ تو یہ صورتحال ہے، اس لیے ہمیں اس کو جو ہے وہ اپنی زندگی سے نکالنا ہے، اور ہمیں روح کے پھل، روح کے نعمتوں کو اپنی زندگی میں لینا ہے۔ اور خاص طور پہ جو حرام کاری ہے، لالچ، بت پرستی، جو گالی دینا، شراب پینا، ظلم، یہ جو ہیں یہ چیزیں ہم نے اپنی زندگی سے نکالنی ہیں۔ یہ ہمارے لیے، ہماری جو ہے وہ اسپرٹ کے لیے، ہماری سول کے لیے، ہماری نجات کے لیے خطرناک چیزیں ہیں۔ یہ سمجھے کہ یہ پوائزن ہے، یعنی زہر ہے، زہر قاتل ہے ہماری، یہ چیزیں ہماری زندگی کے لیے جو ہے وہ روحانی زندگی کے لیے۔ تو اس لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ ان چیزوں سے باہر نکلنا ہے ہم نے۔ ہیلویا، پریز دی لارڈ۔ 12 میں لکھا، مجھے باہر والوں سے حکم کرنے سے کیا واسطہ؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ تم تو اندر والوں پر حکم کرتے ہو مگر باہر والوں پر خدا حکم کرتا ہے؟ بس اس شریر آدمی کو اپنے درمیان سے نکال دو۔ خدا کا بندہ کہتا ہے اس آدمی کو نکال دو، اس کے ساتھ کھانا بھی نہیں کھانا، تو یہ کہتا ہے کہ اس کے ساتھ صحبت بھی نہ رکھو۔ یعنی جو شخص ایڈکشن میں چلا گیا ہے، جو آدمی ایسے کام کرتا ہے، توبہ ہی نہیں کرتا، منع ہی نہیں ہوتا، اور وہ حرام کاری، شراب نوشی، گالی بکنا، یہ وہ ساری باتیں جو ہے یہ چیزیں ہیں ہوتی ہیں زندگی میں، اس کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، ان چیزوں کو نکالنے کی ضرورت ہے اپنی زندگی سے، اور راست بازی کی زندگی گزارنی۔ ہلیلویا۔ تو گناہ کا ہم پر کوئی اثر نہیں ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ دے آر ناٹ پرماننٹ چیزیں، یہ ہم سے جو خدا کے بندے ہیں، خدا کا پاک روح ہماری مدد کرتا ہے، خدا ہماری مدد کرتا ہے جب ہم ارادہ کرتے ہیں پکا، اور خدا کو کہتے ہیں دعا میں درخواست کرتے ہیں، خدا ہمیں اس چیزوں سے نکال،
نکل جاتے ہیں ہم. بہت سارے لوگ اسٹرگل کرتے ہیں, بہت سارے لوگ اسٹرگل کرتے ہیں. میں خود بھی اسٹرگل کرتا رہوں, میں اب کسی کی بات کیا کروں, خود بھی میں اسٹرگل کرتا رہا ہوں. حالانکہ جو ہے وہ خادمین بیچارے بہت سارے ایسے ہیں, اور یہ شیطان کا ایجنڈا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے, گناہ کو لے کر آتا ہے زندگی میں, کیونکہ گناہ کے وسیلہ سے آپریٹ کرتا ہے, وہ گناہ کا فرزند ہے. اس لیے خود یسوع مسیح نے کہا تھا, یوحنا ذرا دیکھ لیتے ہیں حوالہ, یوحنا جو ہے وہ 8 باب میں خدا یسوع مسیح نے کیا کہا تھا شیطان کے بارے میں. کوئی جھوٹ ہے, جھوٹوں کا باپ ہے. اور کیا لکھا ہے تم اپنے یوحنا 8 باب اور اس کی 44 آیت میں لکھے, تم اپنے باپ ابلیس سے اپنے باپ کا شکر پورا کرنا چاہتے ہو. شروع سے خونیت سچائی پر قائم نہیں رہا, کیونکہ اس میں سچائی ہے نہیں. کہ وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی سے کہتا ہے کیونکہ جھوٹا ہے, بلکہ جھوٹ کا باپ ہے. وہ جھوٹ کا باپ ہے. خدا اس کو جانتا ہے, اس کو کیا کر رہا ہے, اس کی کیا حرکات ہیں. چھپ نہیں سکتا اور وہ بچ نہیں سکتا. اس کی جو ہے وہ عدالت اب بہت قریب ہے, اور بچ نہیں سکتا. اور کتنی دیر بھاگے گا, بھاگنے کی اس کو جگہ نہیں اس کو مل رہی. کہاں بھاگے گا, چھپے گا کوئی دن رات. خداوند جو ہے وہ اس کا پیچھا کر رہا ہے. کہ کلام میں لکھا ہے کہ زبور پڑھتا ہوں جب میں 34 میں لکھا ہوا ہے, کیا لکھا ہے ذرا دیکھ لیتے ہیں حوالہ. خداوند جو ہے اس کا پیچھا کر رہا ہے شیطان کا, جس نے دنیا کو تنگ کیا ہوا ہے, اور جو خاص طور پہ ایمانداروں کو جو ہے وہ تنگ کرتا ہے بہت زیادہ. اور یہ نہیں چاہتا کہ ہم جو دعا کریں, ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں, کلام پڑھیں. یہ دشمن جو ہے اس کو کا مقابلہ کرو تو تم سے بھاگ جائے گا. اس کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے 24/7. یہ دشمن جو ہے یہ خدا کا بھی دشمن ہے, خدا کے بندوں کا بھی دشمن ہے, یہ ازلی دشمن ہے, دنیا کا دشمن ہے. یہ اس کو ہم نے ڈیفیٹ کرنا ہے, کچلیں اس کو پاؤں کے نیچے. یسوع نے کہا دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا, کیا کرو, سانپوں بچھوں کو چلو, دشمن کی ساری قدرت بگا لو, بات تم کو ہر چیز سے ضرر نہیں پہنچے گا. تو بھی سے کچھ روح تمہارے تابع ہیں, سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے. تو خدا نے اسے ہمیں تابع کر دی, یعنی ہمیں اختیار دیا ہمیں. ابھی اب جب ہم پکا ارادہ کر لیتے ہیں, ڈیسیژن کر لیتے ہیں, اور خدا ان سے دعا میں مدد مانگتے ہیں, تو خدا ہمیں فتح بخشتا ہے ابلیس شیطان کو نام ہے. ہللویا. تو لکھا ہے زبور 34 میں لکھا ہوا ہے, اس کی 15 آیت میں, خداوند کی نگاہ صادقوں پر ہے, کان کی فریاد پر لگے رہتے ہیں. خداوند کی جو نگاہ ہے میں دیکھ رہی ہیں, جو خدا کے لوگ ہیں جو راست بازی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, یسوع کے لہو سے, اس کے نام سے ہم راست باز ٹھہرے ہیں. وہ جانتا ہے خداوند کی نگاہ ہم پر ہے, اس کی نگاہ صادقوں پر ہے, کان کی فریاد پر لگے رہتے ہیں. آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ جب میں دیکھتا ہوں بہت ساری ڈیلیورنس منسٹریز کو, اب تو خدا کا شکر ہے خدا آپ لوگوں کی فکر کرتا ہے, اور یوٹیوب فیس بک کے آن لائن جو ہے وہ ہر چیز اویلیبل ہے. اب جب چاہیں جوائن کر سکتے ہیں, اپنی دعا کر سکتے ہیں اس میں خدا کے لوگوں کے ساتھ مل کر. یوٹیوب فیس بک پہ اور ٹک ٹاک پہ بھی ہر جگہ موجود ہے. خاص طور پہ یوٹیوب جو ہے وہ بہت برکت دے یوٹیوب والوں کو, دے آر ویری ویری گڈ پیپل. وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں یوٹیوب والے, اور وہ لمبی ویڈیو خاص طور پہ جو ہے وہ چرچز کی ویڈیو چلتی رہتی ہیں, ڈیلیورنس کی ویڈیو 24/7 چلتی رہتی ہیں. وہ خاص طور پہ یوٹیوب جو ہے وہ ہم بلیس کرے یوٹیوب والوں کو, یوٹیوب کی انتظامیہ کو, اور ساری جو ہے وہ یوٹیوب کے مالکوں کو, جو مالک ہیں ان کو بھی خدا بلیس کرے. دے آر ڈوئنگ ویری گڈ جاب, بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور لانگ ویڈیو, شارٹ ویڈیو 24/7 لائیو ویڈیو چلتی رہتی ہیں, اور اس سے خدا بہت لوگوں کو رہائی دیتا ہے. بہت سے لوگ ایمان کی مضبوطی حاصل کرتے ہیں, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ قائم رہتے ہیں اپنی پاکیزگی میں. خدا کے فضل سے وہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنا ضروری ہے. 16 میں لکھا ہے کہ ہاں خداوند کی نگاہ ساتھ اس کا کان کی فریاد پر لگے رہتے ہیں. خداوند کا چہرہ بدکاروں کے خلاف, خداوند کا چہرہ کیا ہے, بدکاروں کے خلاف ہے, تاکہ ان کی یاد زمین سے مٹا دے. یاد مٹا دے, یہ خداوند کر رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں کبھی تو خداوند کیسے کام کر رہا ہے. خداوند جو ہے وہ بدکاروں کی کیا ہے, ان کی یاد زمین سے مٹا رہا ہے. مٹا کے ان کو بسم کر کے, آگ ان کو بسم کر رہی ہے, اور بھاگ رہے ہیں, ان کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی کوئی بھی. خداوند کی آگ اس کو بسم کر رہی ہے. انکوئنچیبل فائر اس کو کہتے ہیں, جو بجھتی نہیں اور جو جلا ہی دیتی ہے, بسم کر دیتی ہے شیطان کو ساری تاثیروں کو. تو آگے لکھا ہے صادق چلائے, خداوند نے سنا, ان کو سب دکھوں سے چھڑایا. خداوند شستہ دلوں کا نیز ہے, خستہ جانوں کو بچاتا ہے. صادق کی مصیبتیں بہت ہیں, لیکن خداوند اس کو سب سے رہائی بخشتا ہے. اس کی سب ہڈی کو محفوظ رکھتا ہے, انہیں سے ایک بھی توڑی نہیں جاتی.
बदी शरीर को हलाक कर देगी, सादत से दावत रखने वाले मुजरम ठहरेंगे। जो ये सब मुजरम ठहरेंगे, ये ऑलरेडी मुजरम ठहर चुके हैं, मुजरम ठहरेंगे और इनकी अदालत बहुत जल्द होने वाली है। क्योंकि खुदा ने लिखा है कि बदी शरीर को, बदी जो है वो शरीर को हलाक, बदी का काम जो जैसा करेंगे वैसा बनेंगे। बदी करेंगे तो फिर उसका अंजाम तो फिर क्या है, हलाकत ही है ना। बदी शरीर को हलाक कर देगी और सादत से अदावत रखने वाले मुजरम ठहरेंगे, अब्दी मुजरम ठहरेंगे। और मैं पढ़ रहा था आज जो है वो मकाशा 20 बाब में पढ़ रहा था, हवाला में निकालूं 20 बाब में आज मैं पढ़ रहा था, लिखा है कि और फिर लिखा है, मैं पढ़ रहा था यहाँ पर जो है वो शैतान की शिकस्त के बारे में देख रहा था, अपना हवाला रोज़ का जो पढ़ता हूँ उसमें से लिखा है, और उनका गुमराह करने वाला इब्लीस आग और गंदे की उस झील में डाला जाएगा। क्या वो हैवान और झूठा नबी भी होगा और रात दिन अब्दुल्लाबाद अजाब में रहेंगे। हालेलुया। ये भी डाला जाएगा, झूठा नबी भी, हैवान भी, और जितने उसके पैरोकार हैं वो सब डाले जाएंगे, सभी। खुदा का कलाम कह रहा है, कोई इंसान का कलाम थोड़ी है, तो सदियों से लिखा हुआ कलाम और पूरा हो रहा है। और खुदाम जो है उसी तरफ सारी बात जारी है। फिर आखिरी अदालत भी होगी, फिर उसके बाद नया यरूशलेम, नया आसमान, नई जमीन होगी, बरीकी से लहू से धुली एक बड़ी भीड़ होगी। तो ये बात है, हमने मुकाबला करना है इन चीज़ों का, इस बदी का हमने मुकाबला करना है। इस दुनिया में रहते हुए हमने मुकाबला करना है। मुकाबला बड़ा सख्त है, मुकाबला कोई नरम मुकाबला नहीं, ये बड़ा सख्त मुकाबला है। बदी का मुकाबला करना और गुनाह के ऊपर गालिब आना, दिस इज नॉट अ जोक, कोई इजी काम नहीं है। इसको अपने आप को मारना, अपने नफ्स को मारना, अपनी ख्वाहिशों को मारना, ये दिस इज वेरी हार्ड जॉब, बट वी हैव टू फाइट, वी हैव टू ओवरकम। हमने ओवरकम करना है इस पे सारी चीज़ों पे, क्योंकि खुदा जो इन चीज़ों को पसंद नहीं करता। और आसबात जो है वही खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे, क्योंकि कलाम में लिखा है कि ज़रा देख लेते हैं हवाला जो है वो गलतियों जो है वो 6वां बाब देखेंगे, 5वां बाब, सॉरी गलती 5वां बाब, और उसकी जब मैं पढ़ूंगा 16 ऐसे, मगर ये कहता हूँ कि रूह के माफिक चलो तो जिस्म ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करोगे, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है, रूह जिस्म के खिलाफ, ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। और अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो तो शरीयत के मतहत नहीं रहे। हालेलुया। अब जिस्म के काम तो ज़ाहिर है, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिद्दतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानत। इन्हीं की बाबत मैं पहले से कह देता हूँ कि जैसा कि बेशतर चाह चुका हूँ कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। हालेलुया। अब ख़ास तौर पे जो है इन ममालिक में जहाँ आज़ादी बहुत ज़्यादा है, या जर्मन, फ्रांस, हॉलैंड, ये जो जितनी यूरोपियन कंट्री है, हर चीज़ आपको बाज़ार में मिलती है, और खुले आम शराब, कबाब, हर चीज़, नशे, बल्कि ड्रग्स भी मिलते हैं, लीगल मिलते हैं इन मुल्कों में खुले आम लो, जाओ के लो, जाके खाओ पियो। तो इस मुल्क में इन आज़ादी में अपने आप को कंट्रोल करना रियल वेरी बिग स्ट्रगल है, और रिवार्ड भी बड़ा होगा। खुदा बड़ी बरकत भी देगा उन लोगों को जो वाकई खुदा के कलाम को पर अमल करेंगे और वाकई इन चीज़ों से अवॉइड करेंगे। क्योंकि मुझे पता है, जैसे मैं स्ट्रगल करता हूँ, मेरे बेटा जो है यूसुफ है, उससे भी बात होती है तो वो भी कहता है, यार पापा वाकई ठीक आप कह रहे हो, ये बात तो वाकई ठीक है। इतनी आज़ादी में बंदा रह के कि आपको काबू करता है, इन चीज़ों को, ख्वाहिश को मिटाता है, सब कुछ नज़र आ रहा है सामने, फिर कुछ रोकने वाला भी नहीं होता, तो ये बहुत है। लेकिन पाकिस्तानी, मैं कहता हूँ 95% लोग यहाँ पर आके मिक्स हो जाते हैं यहाँ पे इस कल्चर में, तो पता नहीं चलता क्या करना है, हर चीज़ खाते पीते हैं, जाते हैं और भूल जाते हैं सब कुछ अपना जो है वो पुरानी चीज़ें भूल जाते हैं, और यहाँ पर आके जो है वो ऐसे बंदे गंदे रास्तों पे चले जाते हैं कि वो वापस आना मुश्किल हो जाता है। क्लबों में शराब हर रोज़ पीना, गुनाह जो है, बदी जो है वो उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं। इसलिए क्या है कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे, खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे अनटिल अनलेस रिपेंट आप ना करें। एक रास्ता है, खुदा हम कंडेम नहीं करता, वो एंग्री गॉड नहीं है, गुस्से वाला इतना नहीं कि वो माफ़ी ना करे, माफ़ करने पे तैयार रहता है वो, लेकिन माफ़ वो उसको करता है वो जो सच्चे दिल से माफ़ी मांगता है, फिर छोड़ देता है उन चीज़ों। अब ये नहीं कि अभी माफ़ी मांगी, आज रात मांग ली, कल परसों फिर वही काम शुरू,
یہ تو پھر توبہ نہیں چنگی، بار بار دی والی بات تو ہو گئی ہے۔ پھر وہ نہیں کوشش کرنی ہے کہ جو توبہ کر لی ہے شراب پینے سے توبہ بس چھوڑ دیں، بس گالی چھوڑ دیں، حرام کاری چھوڑ دیں، بالکل نہ کریں۔ اس کے بعد پھر بھی نہیں چھوڑی جاتی تو پھر آپ کو ڈیلیورنس کی ضرورت ہے۔ کیا ضرورت ہے؟ ڈیلیورنس کی، یعنی کیونکہ آپ پھر آپ کے پیچھے کوئی ایول اسپرٹ آپریٹ کر رہی ہے، جو شیطان آپریٹ کرتا ہے، جو ہے بندھنوں میں ڈالتا ہے لوگوں کو، کہ وہ نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یعنی اپنے کئی دوستوں کو مرتے دیکھا ہے شراب پیتے پیتے، منع کرتے رہے، بیوی بھی لڑتی رہی، بچے بھی لڑتے رہے، ماں باپ بھی، چھوڑ دو چھوڑ دو تارک، چھوڑ دو تارک، چھوڑ دو۔ تارک نے کیا ہے، اچھا چھڑ دینا وہاں، کوئی گل نہیں، خیر کیڑی گل ہے، چھوڑ دی 2-3 ہفتہ، اس کے بعد پھر دارک پھر شروع کر دی، پھر روٹین، پھر مہینہ 2 مہینہ 6 مہینے پیتے رہے، پھر پکڑا گیا، پھر چھڈی نہیں دوال تک یار، چھوڑ دیتا ہوں یار، چھوٹتی نہیں میرے کو بھائی، کی کرا میں۔ پھر 1-2 دن، پھر اس کے بعد وہ اس سے ہی مر جاتے ہیں لوگ، وہ پیتے شراب پیتے پیتے۔ اتنی یہ بری عادت ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے، لیکن خدا کا شکر ہے، خدا نے ہمیں نکالا ہے، اور خدا کے فضل سے یہ آپ نکل سکتے ہیں ان چیزوں سے۔ ایڈکشن جو ہوتی ہے، مثال کو تو موبائل آپ دیکھتے رہیں گے، یہ آپ جواری بھی بڑے بھائی، ہو جواریاں کا ہی بڑا حال ہے بھائی، جواری بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جوا جو ہے وہ بڑی پیڑی آتا ہے، اور ایسی بہت ساری جو ہے وہ گیم میں کھیلنا شروع کر دیتے ہیں بچے، چھوڑتے نہیں جانوں دی گیماں دی۔ تو یہ ایڈکشن شیطانی ہے، یہ سارے شیطان نہیں چاہتا کہ آپ جو ہے وہ اس چیزوں سے نکلیں اور آپ نجات حاصل کریں، آپ معافی پا جائیں، آپ خدا کی بادشاہی میں چلے جائیں۔ اگر آپ نے توبہ نہیں کی، آپ اسی حالت میں مر جاتے ہیں، تو آپ توبہ، پھر آپ کو نجات کیسے ملے گی؟ توبہ ضروری ہے، پہلے توبہ کرنی ہے اور پھر راست بازی کی زندگی گزارنی ہے، خدا ان کے ساتھ چلنا ہے۔ تو ہماری اندر کون سے پھل ہونے چاہیے؟ روح کے پھل۔ یہ ساری بری کاموں کو نکالنا ہے، روح کے پھل ہماری زندگی ہونے چاہیے۔ روح کا پھل کیا ہے؟ محبت ہے، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری ہے۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں، اور مسیح یسوع کے ہیں، انہوں نے جسم کو اس کی رگتوں، خواہشوں سمیت صلیب پر کھینچ دیا ہے۔ اگر ہم روح کے سبب سے زندہ ہیں تو روح کے سبب معرفت چلنا بھی چاہیے، بیجا فخر کر کے نہ ایک دوسرے کو چڑھائیں، نہ دوسرے سے جلیں۔ ہللویا۔ تو آگے لکھا ہوا ہے 6 باب میں لکھا ہے 7 آیت میں، فریب نہ کھاؤ، فریب نہ کھاؤ، ٹٹھوں میں نہیں اڑایا جاتا، آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ کلام آپ دیکھیں، کلام بھرا پڑا ہوا ان چیزوں سے۔ یوسف دیکھیں اس کی زندگی، کہ یوسف جو تھا بھائیوں نے بیچ دیا، غلامی میں چلا گیا، اور اس کے بعد جو ہے فوتیفور کی بیوی نے اس کو جو ہے وہ الٹا کام کرنے کے لیے کہا۔ اس نے کہا نہیں، میں راست بازی کی زندگی گزاروں گا، مجھے کیا ضرورت ہے اس کاموں کی، اور جیل میں اس کی وجہ سے جیل میں چلا گیا، راست بازی کی زندگی گزارنے کے باعث جیل میں چلا گیا۔ اسی خدا کا بندہ پطرس بھی کہتا ہے کہ جب راست بازی کی زندگی گزارتے ہو، تم مشکلات سے گزرتے ہو اور تم آزمائے جاتے ہو اور پریشانی میں رہتے ہو، تو پھر تم مبارک ہو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی تمہاری ہے۔ ہللویا۔ تو ہم دیکھیں گے ذرا حوالہ، خدا کا کلام کیا کہہ رہا ہے، تو راست بازی کے سبب سے ستائے جاتے ہیں۔ وہ متی جو ہے وہ 5 باب دیکھیں گے ذرا، حوالہ یسوع مسیح نے کیا کہا تھا، جو راست بازی کی زندگی گزارتے ہیں پھر بھی ستائے جاتے ہیں، ان کے لیے کیا اجر ہوگا۔ 5 باب 10 آیت میں لکھا، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہیں ہی کی ہے۔ جب میرے سب سے لوگ تم تو لعن طعن کریں گے، ستائیں گے، ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نہ کہیں گے، تم مبارک ہوگے، خوشی کرنا نہایت شادمان کو، کہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، اسی لیے لوگوں نے نبیوں کو جو تم سے پہلے اسی طرح ستایا تھا۔ تو جب ہم یسوع پر ایمان لانے کے باعث اور اس کلام پر عمل کرنے کے باعث ہم ستائے جاتے ہیں، تو پھر ہم مبارک ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ہماری ہے۔ اگر راست بازی کی زندگی گزارتے ہیں جب، تو راست باز ہمارا بادشاہ خداوندوں کا خداوند، اسی کے پاس جائیں گے نا۔ پھر ہم جب راست بازی کی زندگی گزاریں گے تو راست بازی کی بادشاہی میں جائیں گے، راست بازی کے خداوند اپنے راست باز کے پاس جائیں گے۔ اس لیے ہم نے کوشش کرنی کہ راست بازی کی زندگی گزاریں۔ تو لکھا ہے، خدا فریب نہ کھاؤ، خدا ٹٹھوں میں نہیں اڑایا جاتا، آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ یہ تو پکی بات ہے، آدمی جو کچھ بوئے گا دنیا میں وہی کاٹے گا۔ اب یوسف نے جو اچھی زندگی گزاری، گناہ سے نفرت کی اس نے، اور بے شک مشکلات پریشانی میں سے اس نے گزاری زندگی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوا، اور اس نے اپنے جو ہے وہ ڈیسٹنی کو پورا کیا، جو مقصد تھا خدا کی اس کی زندگی میں۔ تو خدا آپ کو برکت دے۔
تو آپ اچھے لوگ ہیں جو خدا کلام سنتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، اور یو آر بلیسڈ پیپل. ہلیلویہ. کیونکہ آپ بو رہے ہیں، آپ بھی اچھا ٹائم بو رہے ہیں خدا کی حضوری میں، بیٹھ رہے ہیں کلام سنتے ہیں، تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے. جب آپ خدا کلام کو سنتے ہیں، ٹائم دیتے ہیں، خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں. تو لکھا ہے جو کوئی اپنے جسم کے لیے بوتا ہے جسم سے لاکھ فصل کاٹے گا، روح کے لیے بوتا ہے روح سے ہمیشہ کی زندگی فصل کاٹے گا. ہلیلویہ. اور ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ یہ دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے. اور جہاں تک موقع لے سب کچھ نیکی کریں، خاص طور پر اہل ایمان کے ساتھ. تو یہ بات ہے. خدا آپ کو برکت دے. آپ خدا کے بلیسڈ پیپل ہو، بلیسڈ لوگ ہو. خدا آپ سے بہت پیار کرتا ہے، کیونکہ خدا ان سے پیار کرتا ہے جو اس سے پیار کرتے ہیں. جو انسان اچھا بوتا ہے، راست بازی کے کام کرتا ہے، وہ راست بازی کی فصل کاٹے گا. ہلیلویہ. ہمیشہ کی زندگی پائے گا. جو بدی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، وہ پھر ظاہر لکھا ایسے لوگ جو ہیں خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں. تو یہ کلیسیا جو ہے، اس کو بارے میں ہم دیکھ رہے تھے. یہ کلیسیا جو تھی، اس میں یہ گناہ تھا، بدی تھی، تو یہ ایسے کرتے تھے. مجھے یاد ہے یہاں پر ایک چرچ ہے، ڈچ چرچ ہے، اور وہ چرچ میں جو ہے وہ پریچ نہیں کرتے. وہ گناہ کے اوپر بولتے نہیں، کھل کے بتاتے نہیں لوگوں کو. اور چرچ اب جب باہر نکلیں گے تو باہر نکلتے سارے سگریٹ پھٹے باہر جانے، سگریٹ پینے والے بندے باہر بیٹھے ہوتے ہیں. پادری صاحب گزر رہے ہوتے ہیں اور بتاتے نہیں کہ سگریٹ نہیں پینا ہے. وہ لوگ اپنی مرضی سے پھر چلتے رہتے ہیں، پھر طرح کی بدی گناہ کرتے رہتے ہیں، شراب نوشی سے بتاتے نہیں ہیں، سختی نہیں کرتے، یعنی سخت طور سے بتاتے نہیں ہیں کہ اس کا انجام کیا ہوگا اگر آپ کو اپنی زندگی چینج کرنی ہے. اگر آپ روٹین میں آتے ہیں، چرچ ممبر بنتے ہیں، آپ چرچ میں آتے ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو کیا ملے گا؟ آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا. چرچ اٹینڈنگ سے آپ کو تھوڑی ہمیشہ کی زندگی ملے گی. آپ کو ملے گی خدا ان کے ساتھ پرسنل ریلیشن شپ، آپ کی زندگی کو سدھارنے کے باعث، آپ کو خدا کے کلام پر عمل کرنے کے باعث کو ہمیشہ کی زندگی ملے گی. ہلیلویہ. تو کلام میں لکھا ہے کہ شیطان بھی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ تھرتھراتا ہے، اور وہ پتہ کرتا ہے کہ خدا. پڑھ لیں گے ذرا حوالہ. لکھا ہے بلکہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ تو ایماندار اور میں عمل کرنے والا. تو اپنا ایمان بغیر عمل کے مجھے دکھا، تو میں اپنا عمل سے تجھے دکھاؤں گا. تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہے، خیر اچھا کرتا ہے. شیطان بھی ایمان رکھتے اور تھرتھراتے ہیں. ایمان رکھتے اور تھرتھراتے ہیں. مگر اے نکمے آدمی، کہ تو یہ بھی نہیں سمجھتا کہ ایمان بغیر عمل کے بیکار ہے. اس لیے ایمان ہم رکھتے ہیں، اس پر عمال بھی ہمارے اچھے ہونے چاہیے، یعنی خدا کے کلام کے مطابق ہم نے چلنا ہے. یہ نہیں صرف ایمان رکھتے ہیں، ایمان رکھنے سے کچھ نہیں ملے گا جب عمال اچھے نہیں ہوں گے. دونوں چیزیں ضروری ہیں کہ جو کچھ ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہم بوئیں گے وہ کاٹیں گے. اس لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم کیا کاٹ رہے ہیں، کیا بو رہے ہیں، کیا کس طرح زندگی گزار رہے ہیں. تو کل آپ ایوب کی زندگی کو دیکھیں. ایماندار تھا، بہت ساری مشکلات میں سے گزرا. ایک اسی لیے صابر اس کو کہتے ہیں، کیونکہ صبر کرتا کیا اس نے، اور اس نے جو ہے وہ خدا کے نام کو، اس نے اتنی مشکلات کے باوجود بھی اس نے خدا کے نام کو جو ہے برا نہیں کہا. اللہ اس کی بیوی نے کہا کہ تو جو ہے وہ خدا کے اللہ بول کے مر جا، توڑ جا، ہونڈ کے لانی تھے. اس نے کہا تو بیوقوفی عورتوں جیسی بات کرتی. اس نے کہا کہ ہم خدا سے برکت پائیں، اچھائی پائیں، اور برائی جو ہے وہ جب آتی ہے تو ہم خدا کے خلاف بولنا شروع کر دیں. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. ایوب جو ہے، اسی لیے ایوب صابر اس کو کہتے ہیں. ابراہیم کو دیکھیں آپ، کیسے خوبصورت زندگی تھی اس کی. ایمان پہ قائم رہا، 25 سال تک بچہ ہی نہیں ہوا کوئی بھی، پھر بھی جو ہے وہ اپنے بیٹے کی تلاش میں رہا، خدا سے دعا کرتا رہا. خدا نے اس کو دیا. پھر بڑھاپے میں 100 سال کا ہو گیا تھا، 100 سال کا بابا ہو گیا تھا، چٹے بال صاحب لگا لو ہو گئے. پھر خدا نے دے دیا بچہ. تو خدا مہربان ہے. اور پھر خدا نے قربان بھی کرنے چلا گیا، جا کے چھری پکڑی، سر کاٹنے لگا اس کو. تو خدا نے جو ہے وہ فرشتے نے آواز دی کہ ابراہیم نہیں، ایسا نہ کر، میں نے دیکھ لیا کہ تو واقعی خدا پر ایمان رکھتا. تو ہم ایسے ہی ایماندار ہم نے بننا ہے، اور ایسا ہی ہمارا کریکٹر ہونا چاہیے، ایسی ہماری عادات ہونی چاہیے. ہم خدا کے کلام کو عمل کریں، ہر طرف عرب کا جو ہے وہ شیطان ابلیس کے کاموں کو کاٹیں اپنی زندگی سے، اور اس پہ غالب آئیں یسوع کے لہو سے، یسوع کے نام سے، اور اپنی جو ہے وہ دعا کے وسیلہ سے، کلام کے وسیلہ سے، اچھے کریکٹر کے وسیلہ سے، اور یسوع کے روح کی پاور کے وسیلہ سے، اور فائری پریئر کے وسیلہ سے. اب یہ جو ہے آخری دور ہے، اس میں فائری پریئر کا دور ہے. یہ اگر آپ دیکھیں بڑے بڑے چرچز جو لائف چرچز ہیں، وہ لوگ جو ہے وہ فائری پریئر کرتے ہیں، یعنی
दे सेंड फायर ऑन सैटन, दे फेंस, आग भेजते हैं उस पर, जलता है, भाग जाता है फिर वो, क्योंकि ऐसे नहीं, वो बातों शातों से डरने वाला नहीं है, उस पे ऊपर वी हैव टू सेंड फायर, और फिर जलता है शैतान, वो भागता है, फिर वो भस्म हो जाता है फिर। इसलिए हमें ये दौर है, जो आखिरी दौर है, इसमें बड़ी जो है वो हमें सख्त ज़रूरत है दुआ की, और ज़िंदगी में चलने की ज़रूरत है, और खुदा के कलाम पर अमल करने की ज़रूरत है। दुआ करेंगे और सब अपनी आँखें बंद करेंगे, अपने आप को देखेंगे कि हम क्या हम करते हैं। हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसा गुनाह तो नहीं है कि जो खुदा को पसंद नहीं है, और ऐसा तो नहीं कि जो है वो हम इस लायक ठहरें कि खुदा उनके कि इसको मेरी ज़िंदगी से निकाल, इस बादशाही में नहीं आने दूंगा, और इसको बादशाही में इसका कोई जगह नहीं है। इसलिए हमने देखना है कि हम क्या करते हैं, अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं, रास्तबाजी की, या हम कंप्रोमाइज़ करते हैं, गुनाह करते हैं हम, और अपने बदन के साथ, और हम ऐसे काम करते हैं कि खुदा को पसंद नहीं है। इसलिए हमने देखना है। कल जो इससे भी ज़रा सख्त मजमून है, कल जो है ना वो बहुत ही सख्त मजमून है। कल ऐसे ही गुनाह के बारे में है, खुदा यीशु मसीह ने, खुदा के बंदे ने लिखा है यहाँ पर, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे बदन मसीह के अज़ाब, बस क्या मैं मसीह के अज़ा लेकर कसबी के अज़ाब बनाऊँ? हरगिज़ नहीं। तो ये हम कल देखेंगे इसके बारे में। खुदा का कलाम जो है वो बड़ा सख्त है और पाक है, प्योर कलाम है। इसलिए हम यहाँ पर जो है लवर्स ऑफ गॉड मिनिस्ट्री हॉलैंड में ये हम कंप्रोमाइज़ नहीं करते किसी बात, जो भी सच्ची बात है वो हम कलाम से सीधी पढ़ के आपको बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा है। क्योंकि हमें किसी जो ये नहीं खतरा कि हमारे मेंबर ना ख़त्म हो जाएंगे या कोई सुनेगा नहीं, तो नहीं, जो सुनेगा ना सुने वो, फिर हमें उससे कोई नहीं है। हमें ये है कि जो सुनता है वो निजात पाए, वो तौबा करे, वो खुदा उनके पास आए, बादशाही में दाखिल हो जाए, खुदा की बादशाही में। अगर कोई नहीं सुनेगा तो फिर अपनी वो फिर तो पता है ना क्या लिखा है, देखा है कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। तो फिर आपको चुनना है कि आपने खुदा की बादशाही में दाखिल होना है कि नहीं होना। अगर दाखिल होना है तो फिर सख्त फैसले करने होंगे, और सख्ती से कानून पर, कलाम पर अमल करके रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारनी होगी अगर दाखिल होना है तो। वरना वो कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, खुदा की बादशाही में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। खुदा का कलाम पाक है, खुदा पाक है। और यीशु मसीह की अगर ज़िंदगी को देखें तो पतरस रसूल कहता है कि, मैं देख रहा हूँ तो आखिरी वाला खोल लें, उसके बाद दुआ करेंगे। पतरस रसूल यीशु मसीह के बारे में क्या कहता है ज़रा देखेंगे। उसने कहा कि हाँ, पतरस का ख़त, पतरस रसूल का ख़त मैं निकाल रहा हूँ, ज़रा उसमें देखते हैं पतरस रसूल ने यीशु मसीह के बारे में क्या खूबसूरत बात की है। उसने कहा वो ना उसने गुनाह किया, और ना उसके मुंह में मगर की कोई बात निकली। यीशु मसीह के बारे में पतरस रसूल जो है वो पहला पतरस दूसरे बाब में पढ़ रहा हूँ मैं, उसकी जो है वो 20 आयत से। ना उसने गुनाह किया, ना उसके मुंह मकर की कोई बात थी, ना वो गाली खाकर गाली देता था, ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। हालेलुया। वो आप हमारे गुनाहों को बदल पर लिए उस सलीब पर चढ़ गया, ताकि हम गुनाह के एतबार से मरकर रास्तबाजी के एतबार से जिए, और उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई। हालेलुया। तो ये है यीशु मसीह की बात, रास्तबाज है, ही राइशियस वन, वही रास्तबाज है, और वही हमारा खुदावंद है, और वही रास्तबाजों का बादशाहों का बादशाह है, और जल्द आने वाला है। तो दुआ करेंगे। यीशु मसीह हम तेरे पास आते हैं, सजदा करते हैं, अपने हर तरह गुनाहों को रिपेंट करते हैं। मैं भी खुदा अपने गुनाहों को रिपेंट करता हूँ, तेरी हजूर आता हूँ, अपने हर तरह के गुनाहों को रिपेंट कर तेरी हजूर आते हैं, माफ़ी चाहते हैं, माफ़ कर, अपने खून से धोकर पाक और साफ। हम गुनाहगार हैं, इंसान है खुदा, और जब को कि हम खाक हैं इंसान, तो खुदा वो फूल की मानद है, अभी नहीं है, और हम बहुत कमज़ोर हैं, लेकिन तेरा फजल हमारे लिए काफ़ी है। तेरी सलीब के लिए तेरा शुक्र यीशु मसीह, तूने सलीब पर हमारे लिए हमारे गुनाहों को उठा लिया। और जब तौबा करता है इंसान, तेरे पास आता है तो धो देता है अपने खून से, हर वक्त माफ़ करने के लिए तैयार है, और तू किसी की हलाकत नहीं चाहता है सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे, तौबा करें, लोग तुझ पर ईमान लाएं, और रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारनी तेरी बादशाही में शामिल हो जाए। तेरा शुक्र आज कलाम के लिए, तेरा शुक्र कलीसिया में, ख़ानदान में, हमारी ज़िंदगी में ऐसा कोई काम ना हो जो तुझे पसंद नहीं। खुदा हमें रास्तबाजी की ज़िंदगी में बसर करने का फजल अता कर। तेरी बरकत के लिए, तेरे कलाम के लिए तेरा तेरे लहू में कवर करते हैं, तेरे कलाम को, हर कलीसिया मुकस्सीन को खुदा बरकत दे। खुदा तेरा नाम जलात पाए, फिर कल इकट्ठे हो सके, और हमें बरकत दे। सारी बरकत के लिए तेरा शुक्र हो यीशु मसीह के पाक नाम से, आमीन। हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बन जाए, तेरी बादशाहता है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर होती है ज़मीन पर भी हो।
ہر روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں قصور معاف کر، میں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، تو بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، آخر کی رفاقت و شراکت ہم سب کے ساتھ کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تو خداوند آپ کو برکت دے، خداوند کے پیارے پیارے لوگوں، خداوند کے پیارے لوگوں، خداوند آپ کو برکت دے۔ تو کل ہم دیکھیں گے، اب چھٹا باپ ہے، پہلا کرنتھیوس اس کا چھٹا باپ ہم کل سٹڈی کریں گے، اس میں دیکھیں گے بڑی خوبصورت باتیں ہیں، یہ باتیں سنیں، اس پر عمل بھی کریں، کوشش کریں کہ اپنے آپ کو کلام کے مطابق ڈھال لیں۔ پریز دی لارڈ۔ تو خدا آپ کو برکت دے، انڈیا، پاکستان، پورے یورپ سے، پوری دنیا سے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، بعد میں بھی دیکھیں گے، ہم سب کے لیے بلیسنگ چاہتے ہیں، خدا ہم سب کو بلیس کرے، نئی زندگی سے سلامتی دے اور اپنی ضروریات خدا ان کا سچ پورا کرے۔ ہلیلویہ۔ شالم، سی یو ٹمارو، بائے، گاڈ بلیس یو، بائے۔